نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي امين يا رب العالمين. عزیز طلباء طالبات، محترم حضرات و خواتین اور معزز اساتذہ کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دل فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام مطالعہ قرآن حکیم برائے طلباء طالبات کا تیسرا حصہ آن لائن کورس کی صورت میں جاری ہے، اور آج لیسن پلان کے مطابق ہماری کلاس نمبر 27 ہے. انشاءاللہ تعالی آج ہم سورۃ الذاریات کی آیات 47 تا 60 کا مطالعہ کریں گے، جس کے ساتھ سورت کی تکمیل بھی ہوگی اور ساتھ ساتھ علم و عمل کی باتیں بھی سمجھیں گے انشاءاللہ. جو کتاب کے صفحات ہیں وہ ہیں 98, 100 اور 101. تو کلاس نمبر 27 سورۃ الذاریات کی آخری آیات 47 سے 60 اور سورت کی تکمیل ہو رہی ہے، اور علم و عمل کی باتیں بھی ہم سمجھیں گے. بک 3 پیج نمبر 98, 100 اور 101 انشاءاللہ آج ہم سمجھیں گے. سب سے پہلے مقاصد مطالعہ، لرننگ آؤٹ کم. مندرجہ ذیل باتیں معلوم ہو جائیں، جو کچھ آج ہم سیکھیں گے ان میں یہ نقطے بھی شامل ہیں. پہلی بات، انبیاء کرام علیہم السلام کا انکار کرنے والوں کی کیا روش ہوتی ہے؟ جو لوگ پیغمبروں کی دعوت قبول نہیں کرتے ان کی روش کیا ہوتی ہے، اس کو ہم جانیں گے انشاءاللہ. نمبر دو، ہر نبی کو ساحر اور مجنون کیوں کہا جاتا رہا؟ استغفر اللہ. ساحر کہتے جادو کرنے والے کو، مجنون وہ کہ جو دیوانہ ہو چکا ہو، استغفر اللہ. تو نبیوں کو یہ کیوں کہا گیا، یہ بھی ہم سمجھیں گے انشاءاللہ. نمبر تین، اور نبیوں کو کہنے والے مجرم لوگ تھے، گناہگار لوگ تھے، ان کا ذکر ہوگا. نمبر تین، اللہ سبحانہ وتعالی نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نصیحت کرنے کا حکم کیوں دیا؟ نصیحت فائدے کی بات ہوتی ہے، خیر خواہی کے جذبے کے ساتھ کی جاتی ہے. اس کا حکم حضور علیہ السلام کو اللہ نے عطا فرمایا. کیوں عطا فرمایا؟ اس کا ایک بہت بڑا فائدہ ہے، اس کو ہم جانیں گے. نمبر چار، اللہ سبحانہ وتعالی نے جنات اور انسانوں کی تخلیق کا کیا مقصد بیان فرمایا؟ جنات کو اور انسانوں کو کیوں پیدا کیا گیا؟ انگریزی میں کہیں گے پرپس آف کریشن کیا ہے، تخلیق کرنے کا مقصد کیا ہے، بہت اہم بات ہے جس کو آج انشاءاللہ ہم سمجھیں گے. اب آئیے اس گفتگو کے بعد، یعنی مقاصد مطالعہ لرننگ آؤٹ کم کو سمجھنے کے بعد، آیات کا ترجمہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں. سورۃ الذاریات آیات 47 تا 51 47 سے 51، اس وقت ہمارے سامنے ترجمے کے ساتھ یہ آیات اسکرین پر موجود ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. والسماء بنیناها بأیدی، اور آسمان کو ہم نے اپنے ہاتھوں اپنی قوت سے بنایا. وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ، اور یقیناً ہم ہی وسعت دینے والے ہیں. وَالْأَرْضَ فَرَشْنَاهَا، اور زمین کو ہم نے فرش بنایا. فَنِعْمَ الْمَاهِدُونَ، تو ہم کیا خوب بچھانے والے ہیں. وَمِن كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا زَوْجَيْنِ، اور ہم نے ہر چیز کے جوڑے پیدا فرمائے. لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ، تاکہ تم نصیحت حاصل کرو. فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ، تو تم اللہ کی اطاعت کی طرف دوڑو. انی لکم منہ نذیر مبین، بے شک میں اس کی طرف سے تمہیں واضح ڈرانے والا ہوں. ولا تجعلوا مع اللہ الہا آخر، اور اللہ کے ساتھ کسی اور کو معبود نہ بناؤ. انی لکم منہ نذیر مبین، بے شک میں اس کی طرف سے تمہیں واضح ڈر سنانے والا ہوں. اگلی آیات سورۃ الذاریات کی آیات 52 تا 58، 52 سے 58. كَذَلِكَ مَا أَتَى الَّذِينَ مِن قَبْلِهِم مِّن رَّسُولٍ، اسی طرح ان سے پہلے لوگوں کی طرف جب بھی کوئی رسول آیا. إِلَّا قَالُوا سَاحِرٌ أَوْ مَجْنُونٌ، تو انہوں نے بھی یہی کہا کہ یہ جادوگر یا مجنون ہے. أَتَوَاصَوْا بِهِ، کیا وہ لوگ ایک دوسرے کو اسی بات کی وصیت کرتے رہے؟ بَلْ هُمْ قَوْمٌ طَاغُونَ، نہیں بلکہ وہ سرکش لوگ تھے. فَتَوَلَّ عَنْهُمْ، تو اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ ان سے رخ پھیر لیجئے. فما انت بملوم، تو آپ پر کوئی ملامت نہیں ہے. وذکر فإن الذکر تنفع المؤمنین، اور آپ نصیحت کرتے رہیے تو بے شک نصیحت مؤمنوں کو فائدہ دیتی ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اور میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اس لیے پیدا فرمایا کہ وہ میری عبادت کریں. ما اريد منهم من رزق، میں اسے کوئی رزق نہیں چاہتا. وما اريد ان يطعمون، اور نہ میں یہ چاہتا ہوں کہ وہ مجھے کھلائیں. ان الله هو الرزاق، بے شک اللہ ہی
سب سے بڑھ کر رزق دینے والا، ذو القوة المتین، بڑی قوت والا، مضبوط ہے۔ اگلی آیات ہے سورۃ الذاریات کی آیات 59 اور 60۔ فَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا، تو بے شک جنہوں نے ظلم کیا ان کے لیے، ذَنُوبًا مِثْلَ ذَنُوبِ أَصْحَابِهِمْ، عذاب کا ویسا ہی حصہ ہے جیسا کہ ان کے پچھلے ساتھیوں کا حصہ تھا، فلا يستعجلون، تو وہ مجھ سے عذاب کی جلدی نہ کریں، فویل للذین کفروا، تو ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا، می یومہم الذی یوعدون، ان کے اس دن کے عذاب سے جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے۔ یہ الحمدللہ سورہ داریات کی آیات کا ترجمہ ہوا مکمل۔ اب بات کو آگے بڑھاتے ہیں اور ان آیات کی تشریح کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سب سے پہلے سورۃ الداریات کی آیت نمبر 47۔ وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ، اور آسمان کو ہم نے اپنے ہاتھوں اپنی قوت سے بنایا، اور یقیناً ہم ہی وسعت دینے والے ہیں۔ یہ آیت نمبر 47 کا ترجمہ۔ تشریح کی طرف چلتے ہیں۔ پہلی بات، آیت میں مذکور اللہ سبحانہ وتعالی کی نشانی کا بیان، اللہ سبحانہ وتعالی نے آسمان کو اپنے ہاتھوں سے بنایا، یہ آسمان کی طرف اشارہ، مراد پوری کائنات کی طرف اشارہ ہو رہا ہے۔ اگلا نقطہ، اللہ سبحانہ وتعالی کے ہاتھوں سے مراد، علماء کرام نے اس سے مراد اللہ سبحانہ وتعالی کی قدرت اور قوت لی ہے، اور اس کی اصل کیفیت اور تفصیل اللہ تعالی ہی کے علم میں ہے۔ ایک مراد دی گئی ہے اللہ کے ہاتھوں سے مراد اللہ کی قدرت ہے، اللہ کی قوت ہے، البتہ اس کی اصل کیفیت کو خود اللہ سبحانہ وتعالی ہی جانتا ہے۔ اگلا ایک اور اہم نقطہ، یقیناً ہم ہی وسعت دینے والے ہیں سے مراد، یہ بات اس سے کیا مراد ہے کہ اللہ تعالی وسعت دینے والا ہے؟ لکھا ہے نمبر ایک، اللہ سبحانہ وتعالی اپنی مشیت و حکمت کے مطابق مسلسل کائنات میں توسیع فرما رہا ہے۔ آج کی سائنسی ایجادات بھی اس بات کی تصدیق کر رہی ہیں کہ کائنات میں لمحہ بلمحہ توسیع ہو رہی ہے، مثلا ایکسپینڈنگ آف یونیورس، کائنات کے پھیلاؤ کا تصور۔ وسعت کے حوالے سے دوسری بات، اللہ سبحانہ وتعالی آسمانوں سے بارش برسا کر اس زمین کے رزق میں وسعت دینے والا ہے۔ انسان جو اس کائنات کا سب سے اعلیٰ شاہکار ہے، اس کی نسل بڑھ رہی ہے اور تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اس کائنات میں اللہ کی بہترین تخلیق انسان ہے، اور اللہ بارش برسا کر آسمان سے زمین والوں کو رزق دے رہا ہے، لوگ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، ان کی نسل بڑھ رہی ہے، وسعت دینے میں یہ مفہوم بھی بیان ہوا ہے۔ نمبر تین، آسمان سے بڑھ کر بھی اللہ سبحانہ وتعالی وسیع چیزیں پیدا کرنے والا ہے۔ آج جس آسمان کو ہم دیکھ رہے ہیں، فقط یہی آسمان تھوڑی ہے، اس کائنات میں بہت ساری کہکشائیں یعنی گیلیکسیز ہیں، اور اکثر گیلیکسیز کے اپنے سولر سسٹمز ہیں، نظام شمسی جسے کہا جاتا ہے۔ یوں تو کائنات میں بہت کچھ ہے، نظر آنے والا آسمان ہی سب کچھ نہیں ہے، تو اللہ اس سے بڑھ کر بھی وسیع چیزیں پیدا فرمانے والا ہے۔ تو اللہ جو وسعت دیے چلا جا رہا ہے، اس میں یہ بہت سارے مفاہیم، مفہوم کی جمع مفاہیم، یہ مفسرین نے بیان فرمائے۔ اگلی آیت سورہ داریات کی آیت نمبر 48۔ وَالْأَرْضَ فَرَشْنَاهَا فَنِعْمَ الْمَاهِدُونَ، اور زمین کو ہم نے فرش بنایا تو ہم کیا خوب بچھانے والے ہیں۔ یہ آیت نمبر 48 کا ترجمہ، زمین کی صفت کا بیان، زمین کو بطور فرش بچھایا۔ فرش ہم بھی فلور جسے کہتے ہیں، یہ لفظ اللہ تعالیٰ نے استعمال تو فرمایا، لیکن کس مفہوم میں، آئیے سمجھتے ہیں۔ علمی بات، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے زمین کو جانداروں کا گھر بنایا، اسی زمین سے ان کی غذا کا بندوبست فرمایا، اور اسی سے ان کی تمام ضروریات، مثلا لباس، رہائش، سواری، سب کا انتظام فرمایا۔ مرنے کے بعد زمین کو ہی اجسام کے ٹھکانے لگانے کا ذریعہ بنایا، جسم کی جمع اجسام، مرنے کے بعد لوگ مٹی ہی کا حصہ ہو جاتے ہیں، تو یہ زمین ہی ہے جو اجسام کو ٹھکانے لگانے کا ذریعہ ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے کائنات میں زمین کو نہایت مناسب مقام پر رکھا۔ سائنسدانوں کا خیال ہے کہ اگر یہ زمین سورج سے تھوڑی سی قریب ہوتی تو شدید گرمی سے ہر چیز جھلس جاتی، اور اگر تھوڑی دور ہوتی تو ہر چیز ہٹر کر برف کی طرح جم جاتی۔ تو بالکل مناسب فاصلے پر اللہ نے زمین کو رکھا ہے سورج سے، ورنہ قریب ہوتی تو جھلس جاتی، ہر شے جل جاتی، اور اگر دور ہوتی تو ٹھٹر کر برف کی طرح جم جاتی اور پگھل کر ختم ہو جاتی۔ یہ جو زمین کو اللہ تعالیٰ نے فرش بنایا، رہنے کے قابل بنایا مخلوق کے لیے، بقیہ پلانٹس پر اگر کہیں گیا بھی ہے انسان، مارس وغیرہ،
تو بڑے جتن کرنے پڑتے ہیں جانے کے لیے. زمین پر بہت موزوں اور فیزبل حالات اللہ تعالیٰ نے رکھے جہاں مخلوقات کی زندگی ان کو گزارنا آسان بنا دیا اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے. اگلی آیت میں بڑا ایک دلچسپ نقطہ ہے, آیت نمبر ہے 49, ارشاد ہوا وَمِن كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا زَوْجَيْنِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ, اور ہم نے ہر چیز کے جوڑے پیدا فرمائے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو. یہ آیت نمبر 49 کا ترجمہ ہے. آیت میں مذکور مخلوقات کی صفت کا بیان, اللہ سبحانہ وتعالی نے تمام مخلوقات کو جوڑوں کی صورت میں پیدا فرمایا. جوڑے پیئر کو کہا جاتا ہے, مثلا مرد اور عورت کا جوڑا, حیوانات میں نر اور مادہ, میل فیمیل سمجھنے کے لیے کہہ لیں, نباتات میں جوڑے یعنی پودوں میں بھی میل فیمیل کا تصور ہے سبحان اللہ, حتیٰ کہ ایٹم میں الیکٹران اور پروٹون کے جوڑے ہیں سبحان اللہ, ایٹم کو بھی بریک کریں تو اس میں بھی جوڑا نکل آیا. اللہ سبحانہ وتعالی نے نصیحت حاصل کرنے کے لیے تمام نشانیوں کا ذکر فرمایا. اچھا یہ تو وہ جوڑے جن کو ہم جانتے ہیں نا, مرد اور عورت کا جوڑا, حیوانات میں نر اور مادہ, میل فیمیل, نباتات میں نہ جانے اور کتنے جوڑے ہیں جو اللہ سبحانہ وتعالی نے بنائے. اب اس پہ ایک اور اہم نقطہ, ہر چیز کو جوڑوں کی شکل میں پیدا کرنے میں ہمارے لیے نصیحت. کیا نصیحت ہے؟ نمبر ایک, اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں یہ سمجھایا ہے کہ ان جوڑوں میں غور و فکر کرنے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی قدرت کاملہ سے متعلق بہت سے اسباق ملتے ہیں اور اس کی معرفت حاصل ہوتی ہے. سبق کی جمع اسباق, لیسنز ہیں ہمارے لیے ان جوڑوں میں غور و فکر کرنے سے جو ہمیں ملتے ہیں, اور اللہ کی معرفت, اللہ کا تعارف, اللہ کی پہچان ہمیں مزید حاصل ہوتی ہے. تو ایک تو یہ ہے, غور و فکر کریں گے تو یہ نصیحت ملے گی. نمبر دو, جس اللہ نے انسانوں کے جوڑے بنائے اسی نے دنیا اور آخرت کو بھی بنایا سبحان اللہ. تو دنیا کا جوڑا آخرت, اور اکثر جو جوڑے والی چیزیں ہوتی ہیں نا ان میں اپوزٹ معاملات ہوتے ہیں, اپوزٹ معاملات. مرد اور عورت کا جوڑا تو ہے لیکن بہت سی باتوں میں فرق ہے, اللہ تعالی نے جو مرد اور عورت کے اعتبار سے رکھا. تو دنیا کا جوڑا آخرت, دنیا تھوڑی سی زندگی ہے, آخرت ہمیشہ کی زندگی. دنیا کی تکلیف تھوڑی سی ہے, آخرت کی جہنم کی تکلیف ہمیشہ کی ہے. دنیا کی راحت عارضی ہے, تھوڑی سی ہے, آخرت میں جنت کی راحتیں ہمیشہ کے لیے ہیں. یہ جوڑے میں متضاد, ایک دوسرے کے برعکس اور اپوزٹ معاملہ بھی ذہن میں رہے تو دنیا اور آخرت کا کمپیریزن, ایک موازنہ ہمارے سامنے آ جاتا ہے. تیسری بات, یہ جو جوڑوں میں غور و فکر کرنے کی دعوت دی گئی ہے, تیسری بات کیا ہے؟ ان سب جوڑوں کا پیدا کرنے والا صرف ایک اللہ سبحانہ و تعالی ہے. اللہ احد, قل ہو اللہ احد, سورۃ اخلاص میں نا, وہ اکیلا ہے, اس کا کوئی شریک, جوڑ مد مقابل نہیں ہے جس کو معبود مانا جائے. ہر شے جوڑے کی شکل میں اللہ نے بنائی, اللہ خود وحدہ لا شریک ہے, وہ اکیلا ہے, یکتا ہے, تنہا ہے, اس کا کوئی شریک نہیں, وہی معبود حقیقی ہے اور دوسرا کوئی معبود نہیں ہے. یہ ساری باتیں یہ جوڑوں کے تصور میں غور و فکر کے حوالے سے ہمارے سامنے آ جاتی ہیں. سورہ داریات کی آیت نمبر 50, ففروا الی اللہ انی لکم منہ نذیر مبین, تو تم اللہ کی اطاعت کی طرف دوڑو, بے شک میں اس کی طرف سے تمہیں واضح ڈرانے والا ہوں. یہ سورہ داریات کی آیت نمبر 50 ہمارے سامنے آئی ہے ترجمے کے ساتھ. تشریح کرتے ہیں, اللہ سبحانہ وتعالی کی نشانیوں کو جان کر انسان کا مطلوبہ طرز عمل کیا ہونا چاہیے؟ طرز عمل لکھا ہے, اسے اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف رجوع کرنا چاہیے. ان نشانیوں میں غور و فکر کریں گے تو اللہ کو پا لیں گے, اللہ کو پہچان لیں گے, پھر اس کی طرف رجوع کرنا, اسی کی عبادت کرنا اور اس کی نافرمانی سے اپنے آپ کو بچانا, یہ ہے اللہ تعالی کی طرف رجوع کرنے کا تقاضا. رسالت کی حقیقت کا بیان, پیغمبر کیوں آتے رہے, اس نقطے کو بیان کیا جا رہا ہے. تمام پیغمبر اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے واضح ڈر سنانے والے ہوتے ہیں جو نافرمانوں کو اللہ سبحانہ وتعالی کے عذاب سے ڈراتے ہیں. ڈرانے سے مراد اللہ کی پکڑ, اللہ کی سزا اور اللہ کے عذاب سے ڈرانا ہے. تو رسول آئے, ہدایت لے کر آئے, ہدایت کا سامان کرنے کو آئے, لوگوں کو خیر بتانے کو آئے اور لوگوں کو اللہ تعالی کے عذاب سے ڈرانے کے لیے بھی آئے. آیت نمبر 51, وَلَا تَجْعَلُوا مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ إِنِّي لَكُم مِّنْهُ نَذِيرٌ مُّبِينٌ, اور اللہ کے ساتھ کسی اور کو معبود نہ بناؤ, بے شک میں اس کی طرف سے تمہیں واضح ڈر سنانے والا ہوں. یہ سورہ داریات کی آیت نمبر 51 کا ترجمہ ہے. آیت میں مذکور اللہ تعالیٰ کا حکم,
اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ساتھ دوسرا معبود نہ بناؤ، توحید کی دعوت اور شرک کی نفی کی جا رہی ہے، معبود حقیقی اللہ ہے، اسی کی عبادت کی جائے اور کسی اور کو اس کی عبادت میں شریک نہ کیا جائے۔ علمی بات، مشرک وہ نہیں جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا انکار کرے، بلکہ مشرک وہ ہوتا ہے جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ساتھ دوسری ہستیوں کو معبود قرار دے۔ یہ بات ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں، ایک تو وہ تھا جو اللہ کو سرے سے نہ مانے، استغفر اللہ، انگلش میں اس کو ایتھیسٹ کہا جاتا ہے، اور پولیتھیسٹ انگلش میں کہتے ہیں مشرک کو۔ مشرک کون ہوتا ہے؟ وہ نہیں کہ جو اللہ کو نہیں مانتا، وہ مانتا ہے اللہ کو، مگر اس کے ساتھ اور معبودوں کو بھی ملا دیتا ہے، معاذ اللہ۔ یہ ہے شرک کا رویہ جس سے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے۔ عملی پہلو، ہمیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات و صفات اور حقوق میں کسی کو شریک نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ وحدہ لا شریک ہے، جو صفات اللہ کی ویسی صفات کسی میں نہیں، عبادت اللہ کا حق ہے، اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کیا جائے۔ یہ باتیں پہلے بھی ہم پڑھ چکے ہیں الحمدللہ۔ تو ہمیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات و صفات اور حقوق میں کسی کو شریک نہیں کرنا چاہیے۔ رسالت کی نمایاں صفت کا بیان، رسولوں کے بارے میں ایک اہم نقطہ آ رہا ہے۔ تمام انبیاء و رسل علیہم السلام اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے واضح طور پر برے انجام سے ڈرانے والے ہوتے ہیں، جو نافرمانوں کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے عذاب سے ڈراتے ہیں۔ یہ پیغمبروں کے بارے میں پہلے بھی ذکر آیا کہ تمام پیغمبر اللہ کی دعوت لے کر آئے، توحید کی دعوت لے کر آئے، اور ان کی ایک بڑی ذمہ داری کیا تھی؟ لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈرانا۔ آیت نمبر 52، کذلک ما اتی الذین من قبلہم من رسول الا قالوا ساحر او مجنون، اسی طرح ان سے پہلے لوگوں کی طرف جب بھی کوئی رسول آیا تو انہوں نے بھی یہی کہا کہ یہ جادوگر یا مجنون ہے۔ یہ آیت نمبر 52 کا ترجمہ۔ رسولوں کو نہ ماننے والوں کا انبیاء کرام علیہم السلام پر الزام، جادوگر یا مجنون ہے، معاذ اللہ۔ معاذ اللہ کا مطلب اللہ فاربٹ، اللہ تعالیٰ معاف رکھے، اللہ تعالیٰ بچائے رکھے۔ کیا مطلب؟ کہ ایسا یہ کلمہ ہے جو کافروں کا ہے، صرف ذکر کر رہے ہیں، قرآن میں بھی نقل ہوا ہے، اور پھر اللہ کی ہم پناہ چاہتے ہیں کہ ایسی بات ہم میں سے کسی کی زبان پر آئے۔ لیکن معاذ اللہ، پیغمبروں کی عظیم ہستیاں، اللہ اکبر، ان پیغمبروں اور رسولوں کو بھی معاذ اللہ کافر قوموں نے، مجرم لوگوں نے، سرکش لوگوں نے کبھی جادوگر کہا، کبھی مجنون کہا، استغفر اللہ۔ آیت نمبر 53، اتواصوا بہ بل ہم قوم طاغون، کیا وہ لوگ ایک دوسرے کو اسی بات کی وصیت کرتے رہے؟ نہیں، بلکہ وہ سرکش لوگ تھے۔ یہ آیت نمبر 53 کا ترجمہ۔ انبیاء کرام علیہ السلام کا انکار کرنے والوں کی روش کا بیان۔ ہر دور میں حق کے مخالفین موجود رہے ہیں، اور ان کی مخالفت سے ایسا لگتا ہے کہ وہ ایک دوسرے کو انبیاء و رسل علیہ السلام کی مخالفت اور انہیں ساحر و مجنون کہنے کی وصیت کرتے چلے آئے ہیں۔ نبی کی جمع انبیاء اور رسول کی جمع رسل، تو لگتا ہے معاذ اللہ کہ لگتا ہے کہ ہر ایک نے ایک دوسرے کو وصیت کی، تمہارے بات کو رسول ہے، تم زندہ رہو تو تم بھی انکار کرنا، تم بھی مجنون کہنا، تم بھی ان کو جادوگر کہنا، استغفر اللہ۔ ہر دور میں ناہنجار قسم کے لوگ، مجرم، سرکش لوگ پیغمبروں کو یہی الفاظ کہتے رہے، تو اللہ کہہ رہا ہے لگتا ہے کہ انہوں نے کیا، انہوں نے ایک دوسرے کو وصیت کی اس بات کی؟ ہر شخص یا ہر قوم اپنے بعد والوں کو کہتے رہے کہ تم دیکھنا، تمہارے سامنے کوئی آئے تو تم بھی مخالفت کرنا اور ساحر مجنون کہنا، معاذ اللہ۔ کیا انہوں نے ایک دوسرے کو اس بات کی وصیت کی؟ یہ بات ہے جو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے ان کی ان حرکتوں پر۔ اب مکے والوں کو بھی کہا جا رہا ہے کہ تم آج محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایسا کہہ رہو، تو کیا تم سب نے اور پیچھے لوگوں نے ایک دوسرے کو اسی کی وصیت کی تھی؟ یہ یہاں پر بات ذکر کی جا رہی ہے۔ علمی بات، تمام کافروں میں چند باتیں مشترک تھیں، مثلا آبائی مذہب سے محبت۔ آبائی کسے کہتے ہیں؟ آبا و اجداد، فور فادرس، باپ دادا، تو باپ دادا کا جو مذہب تھا بس اسی سے محبت۔ عصبیت، ہٹ دھرمی، اکڑ اور شریعت کی پابندیوں سے آزادی کی خواہش۔ ابھی بہت ساری باتیں آ گئیں، میرے خیال سے رک کر ہم ایک ایک کا تھوڑا ذکر کر دیتے۔ باپ دادا کے مذہب سے محبت، چاہے وہ کفر ہی بھی کیوں نہ ہو، یہ بھی ماضی کی کافر اقوام میں ذکر ملتا ہے ہمیں، اور ان کی یہ روش رہی۔ عصبیت کسے کہتے؟ تعصب، یہ ہمارے خاندان میں سے کیوں نہیں، ہمارے قبیلے میں سے کیوں نہیں، ہم تو اس کی بات نہیں مانیں گے، استغفر اللہ۔ ہٹ دھرمی، جانتے بوجھتے غلط بات پر ڈٹے رہنا، جیسے کہ ابو جہل جیسے لوگ، سمجھ میں تو آ گئی تھی مگر اکڑ تھی، آگے اکڑ کا بھی لکھا ہوا ہے کہ سردار تو ہم ہیں، ہم ان کی بات کو کیوں مان لیں۔ اور شریعت کی پابندیوں سے آزادی کی خواہش،
بھائی اللہ کے پیغمبر آئے ہو تمہیں اللہ کی دعوت پہنچا رہے ہیں، نہیں ہم تو اپنی مرضی چلائیں گے، جیسے آج کل بھی بہت سے لوگ کہتے ہیں نا میرا جسم میری مرضی، میری مرضی میری مرضی، تو لوگ اپنی مرضی چلانا چاہتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ جو شریعت عطا فرماتا ہے پیغمبروں کے ذریعے اس کی پابندی نہیں کرنا چاہتے. یہ وہ حرکتیں ہیں جو ہر دور میں کافروں کی اقوام اور سرکش قسم کے لوگوں میں مشترک نظر آتی ہیں، کامن نظر آتی ہیں. آگے چلتے ہیں، جو انہیں اس بات پر مجبور کر دیتی ہیں کہ پیغمبروں کی مخالفت میں انہیں برے القاب سے پکار کر ان کا مذاق اڑائیں. یعنی یہ مشترک باتیں ہر قوم میں نہیں، جس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ جب پیغمبر آ کر حق کی دعوت دیتے تو ایسے سرکش لوگ آگے بڑھ کر برے القاب سے ان کو پکار کر مذاق اڑاتے ہیں، ساحر یعنی جادوگر کہتے ہیں، مجنون یعنی دیوانہ کہتے ہیں، معاذ اللہ. یہ حرکت ماضی میں بھی کافروں کی رہی ہے. اب ایک اہم سوال کہ ہر نبی کو ساحر اور مجنون کیوں کہا گیا ہے، معاذ اللہ، اس کی وجہ کیا ہے؟ ہر نبی کو ساحر اور مجنون کہنے کی وجہ، کفار رسولوں کو ساحر تو اس لحاظ سے کہتے تھے کہ کبھی کفار کے مطالبے پر اور بعض دفعہ مطالبے کے بغیر پیغمبروں سے ایسے واقعات رونما ہوتے تھے جو خلاف عادت ہوتے تھے، جنہیں معجزات کہا جاتا ہے. کفار ان کو جادو کہہ دیتے تاکہ لوگ رسولوں کو نہ مانیں. ایک وجہ کیا ہوتی، پیغمبر اللہ کی طرف سے معین کیے جاتے تھے، انہیں معجزات عطا ہوتے تھے، اور خلاف عادت سے جو عمومی طور پر پاسبل نہ ہو پیغمبروں کے ہاتھوں ہو جاتا تو لوگ جو سرکش ہوتے نافرمان کہتے یہ تو جادو ہے استغفراللہ، تاکہ لوگ رسولوں کی دعوت کو قبول نہ کریں. ایک تو یہ وجہ ہوئی. اور مجنون اس لحاظ سے کہتے تھے کہ پیغمبر جو دعوت پیش کرتے وہ ساری قوم کے مزاج اور اعتقاد کے خلاف ہوتی تھی. اعتقاد عقیدے کو، ایمان کی کیفیت کو کہتے ہیں، ہر ایک کا اپنا ایمان اور عقیدے کا معاملہ، وہ ساری قوم کے مزاج اور اعتقاد کے خلاف ہوتی تھی، اور پیغمبر یہ دعوت پیش کر کے ساری قوم کی مخالفت کو مول لیتے تھے، اور یہی بات لوگوں کی نگاہ میں دیوانگی ہوتی تھی. پیغمبر تو حق بیان کرتے، اور کئی مرتبہ پیغمبروں کی حق بات قوم کی جو غلط باتیں ہوتی ہیں، برے عقیدے ہوتے ان کے خلاف ہوتی، اور پھر ساری قوم پیغمبروں کی مخالفت پر اتر آتی، اور پیغمبر استقامت کا مظاہرہ کرتے ان کی مخالفت کی پرواہ نہ کرتے تو لوگ کہتے ہیں تو دیوانے ہو گئے، استغفراللہ، ساری قوم سے جو ہے مخالفت مول لی، ساری قوم کا مقابلہ کریں گے. اس لیے پیغمبروں کو ان کے سرکش اقوام کے لوگوں نے مجنون بھی کہا ہے، دیوانہ بھی کہا ہے، معاذ اللہ. اب ایک اہم بات ہمارے اعتبار سے بہت قیمتی ہے، نوٹ کیجئے گا، عملی پہلو، وہ ہمارے لیے کیا ہے؟ آج بھی دین پر چلنے والوں اور اس کی خاطر قربانیاں دینے والوں کو پاگل بیوقوف کہہ کر اس راستے سے ہٹانے کی کوشش کی جاتی ہے. آج بھی الحمدللہ مسلمانوں میں بہت سے لوگ دین پر عمل کر رہے ہیں، دین کے لیے محنت کر رہے ہیں، دین کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں، تو بعض لوگ انہی میں سٹ کر، مسلمانوں میں سٹ کر، ان کو پاگل بیوقوف اور دیوانہ اور نہ جانے کیا کچھ کہہ کر حق راستے سے روکنے ہٹانے کی کوشش کرتے ہیں. ہمیں ایسے لوگوں کے تانوں کو خاطر میں نہیں لانا چاہیے، اور انبیاء کرام علیہ السلام کا مبارک طرز عمل سامنے رکھنا چاہیے. خاطر میں نہیں لانا چاہیے، اس سے مراد کیا ہے؟ ایسے لوگوں کے تانوں اور مخالفت کی پرواہ نہیں کرنی چاہیے، ان کو اہمیت نہیں دینی چاہیے، اور انبیاء کرام علیہ السلام کا مبارک طرز عمل سامنے رکھنا چاہیے، کس طرح انہوں نے استقامت کا مظاہرہ کیا. جی یاد آیا، حصہ اول میں پارٹ ون میں نوح علیہ السلام کی اسٹوری ہم نے پڑھی تھی، ان کا سبق ہم نے پڑھا تھا، یاد آیا؟ 950 سال تک نوح علیہ السلام نے سبحان اللہ صبر کیا ہے، ہماری کیا حیثیت ہے؟ تو پیغمبروں کے واقعات سے ہمیں موٹیویشن ملتی ہے، انسپریشن ملتی ہے، ترغیب ملتی ہے کہ ہم بھی حق کا ساتھ دیں، اور جو مخالفت آئے اس کی پرواہ نہ کریں، اور حق پر جمے اور ڈٹے رہیں. اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. ایک اور نقطہ اس آیت نمبر 53 کے ذیل میں ہے، انبیاء کرام علیہ السلام کا انکار کرنے والوں کا اصل جرم. اللہ سبحانہ وتعالی نے انبیاء کرام علیہ السلام کا انکار کرنے والوں کا اصل جرم یہ بیان کیا ہے کہ وہ سرکش لوگ تھے، اپنی من مانی کرتے تھے، اپنی دنیا کی لذت اور مزوں کو چھوڑنا نہیں چاہتے تھے، اور پابندی اختیار نہیں کرنا چاہتے تھے، سرکشی پر اتر کر پیغمبر کی معاذ اللہ مخالفت پر اتر آیا کرتے تھے. یہ ان کا جرم ہے جو اللہ سبحانہ وتعالی نے یہاں بیان فرمایا. اگلی آیت ہے سورۃ الذاریات کی آیت نمبر 54، فتول عنہم فما انت بملوم. تو اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ ان سے رخ پھیر لیجئے تو آپ پر کوئی ملامت نہیں ہے. یہ آیت نمبر 54 کا ترجمہ. اللہ سبحانہ وتعالی کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نافرمان لوگوں کے حوالے سے نصیحت، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے رخ پھیر لیں. اب رخ پھیرنے سے کیا مراد ہے، یہ بھی آگے ہم نے لکھا ہے،
نافرمانوں کے پیچھے اپنے آپ کو شدید مشقت میں نہ ڈالیں، ان کو ان کے حال پر چھوڑ دیں، نہیں مانتے یہ اپنا نقصان کریں گے، آپ ان کے پیچھے اپنے آپ کو کوئی شدید مشقت میں نہ ڈالیں۔ اس تعلق سے اللہ تعالیٰ نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام کو تسلی بھی عطا فرما رہا ہے اور توجہ بھی عطا فرما رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دلجوئی کا بیان، دلجوئی تو سمجھتے ہیں نا، کسی کا دل جیتنا، کسی کو خوش کرنا، جی، لوگوں کی نافرمانی، سرکشی اور کفر کا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کوئی الزام نہیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی تبلیغ اور دعوت کا حق ادا کر دیا اور تمام دلائل کے ساتھ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا پیغام تک پہنچا دیا۔ اب وہ خود ہی ہدایت کے طالب نہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اس کا کوئی الزام نہیں۔ طالب تو سمجھتے ہیں، طالب علم، علم کا طلب کرنے والا، حاصل کرنے والا، تو جو کفر پر اڑے ہوئے، سرکشی پر اڑے ہوئے ہیں، ہٹ دھرمی پر اڑے ہوئے، اگر یہ حق قبول نہیں کرتے تو وہ خود ذمہ دار ہیں۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پر اس حوالے سے کوئی ذمہ داری کا معاملہ نہیں ہے۔ اس آیت میں ایک اور اہم نقطہ ہے عملی پہلو کے حوالے سے۔ اس آیت میں دین کی تبلیغ کا ایک قاعدہ بیان فرمایا گیا ہے کہ ایک داعی حق جب کسی شخص کے سامنے معقول دلائل کے ساتھ اپنی دعوت صاف صاف پیش کر دے اور اس کے شبہات و اعتراضات اور دلائل کا جواب بھی دے دے تو حق واضح کرنے کا جو فرض تھا وہ ادا ہو گیا۔ اچھا جی، کچھ الفاظ کو آسان کر لیں، داعی حق، حق کی دعوت دینے والا، معقول، عقل والے دلائل، شبہات، شبہ ڈاؤٹ کو کہتے ہیں، شبہ کی جمع شبہات، پلورل ہو گیا، اور اعتراضات تو ہم سب کو پتہ ہی، کیونکہ بہت سارے اعتراضات لوگ کرتے رہتے ہیں۔ بتایا جا رہا ہے ایک شخص دین کی دعوت پیش کر رہا ہے، صحیح طور پر اسے دعوت پیش کر دی، سچے دلائل کے ساتھ پیش کر دی، اب لوگ پھر بھی بحث کرتے ہیں، ان کے سوالات کے جوابات دیے جا رہے ہیں اور پھر بھی وہ نہیں مانتے، تو بہرحال جو دین کی دعوت دینے والا داعی حق ہے اس نے اپنا فرض تو ادا کر دیا۔ منوانا ہمارا کام نہیں ہے، دین کی بات کرنا، تبلیغ کرنا، پہنچانا، سمجھانا ہمارا کام ہے، کسی سے جبر کر کے، زبردستی کر کے قبول کروانا حق بات کو یہ ہمارا فرض نہیں ہے۔ اس کے بعد بھی اگر وہ شخص اپنے عقیدے و نظریے پر جمع رہے تو اس کی کوئی ذمہ داری داعی حق پر عائد نہیں ہوتی۔ اب لازمی نہیں کہ وہ اسی شخص کے پیچھے پڑا رہے، اب اپنی گمراہی کا وہ شخص خود ذمہ دار ہے۔ حق کی دعوت دینے والے نے بات پیش کر دی، سوالات کے جوابات دیے ہیں، اعتراضات کے جوابات دینے کی کوشش کی ہے، اس کا فرض ادا ہو گیا۔ اب اگلا شخص نہیں مانتا تو دعوت دین پیش کرنے والے داعی حق پر کوئی ذمہ داری نہیں، اور اب اس کے پیچھے ہی پڑے رہیں، اس کی بھی کوئی ذمہ داری نہیں، اور یہ گمراہ ہو جانے والا شخص خود اپنی گمراہی کا ذمہ دار ہوگا۔ آیت نمبر ہے 55، وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنفَعُ الْمُؤْمِنِينَ، اور آپ نصیحت کرتے رہیے تو بے شک نصیحت مؤمنوں کو فائدہ دیتی ہے۔ یہ آیت نمبر 55 کا ترجمہ۔ اس آیت میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نصیحت کرنے کا حکم دیا، کیونکہ نصیحت مؤمنوں کو فائدہ پہنچاتی ہے، نصیحت فائدہ دیتی ہے۔ ایک علمی بات، اس آیت میں تبلیغ کا دوسرا قاعدہ بیان کیا گیا ہے۔ دعوت حق کا اصل مقصد ان لوگوں تک ایمان کی نعمت پہنچانا ہے جو اس نعمت کے قدر شناس ہوں اور اسے خود حاصل کرنا چاہیں۔ قدر شناس ہوں، قدر کو پہچاننے والے، اہمیت دینے والے۔ تو ایک اہم مقصد کیا ہے دعوت حق کا؟ ان لوگوں تک ایمان کی دولت اور دعوت ایمان پہنچ جائے جو اس نعمت کی قدر کرنے والے ہوں اور خود اسے حاصل کرنا چاہیں۔ تو اس کو بیان کیا جائے، حق کی دعوت دی جائے، تاکہ جن کے اندر طلب ہوگی ان تک بات پہنچے گی تو وہ قبول کر لیں گے۔ تو نصیحت کی بات کی جاتی رہے، کیونکہ نصیحت ایمان والوں کو فائدہ دیتی ہے۔ اس حوالے سے ایک عملی پہلو ہم سب کے لیے، ہمیں چاہیے کہ ہم دین کی دعوت عام کا سلسلہ برابر جاری رکھیں، تاکہ جہاں جہاں بھی ایمان قبول کرنے یا اپنی اصلاح کرنے والے افراد موجود ہوں وہاں دین کا پیغام پہنچ جائے اور وہاں قبول کر لیں اور اپنی اصلاح کر لیں۔ ہم اپنے کام کو جاری رکھیں، دعوت دین کی محنت کو جاری رکھیں، جو قبول کرنا چاہیں گے، جن میں طلب و تڑپ ہوگی، جو اپنی اصلاح کرنا چاہیں گے، وہاں تک پیغام پہنچے گا تو وہ قبول کر کے اپنی اصلاح کریں گے اور ہمارا اجر و ثواب کا عمل اور معاملہ جاری رہے گا انشاءاللہ۔ اگلی آیت ہے سورۃ الذاریات کی آیت نمبر 56، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، اور میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اس لیے پیدا فرمایا کہ وہ میری عبادت کریں۔ جنات اور انسانوں کا مقصد تخلیق،
پرپز آف کریشن کیوں پیدا کیا گیا؟ تاکہ جنات اور انسان اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت کریں. یہ ہے جو اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے ہیں. لوگوں نے بہت کچھ کہہ رکھا ہے، درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، انسانیت کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کے لیے پیدا کیا انسانیت کو، ہیومینٹی از دا بیسٹ ریلیجن، انسان یہ سب سے بڑا مذہب ہے. یہ نئے نئے آج کل ہمارے سامنے فلیورز آ رہے ہیں باتوں کے. نہ، اللہ فرما رہا ہے میں نے عبادت کے لیے پیدا کیا ہے جنات کو بھی اور انسانوں کو بھی. جنات کے بارے میں ہم زیادہ گفتگو نہیں کر رہے، سورۃ الجن سبحان اللہ 29 پارے میں ہے، جب اس کا مطالعہ کریں گے تو کچھ ذکر آ جائے گا. اپنی بات کر لیں تو بڑی بات ہے. تو ہمیں اللہ نے کیوں پیدا کیا ہے؟ عبادت کے لیے. عبادت کا لفظ کئی مرتبہ آ چکا ہے، سورۃ الفاتحہ میں بھی ہم پڑھ چکے ہیں. عبادت سے مراد شرعی اصطلاح میں عبادت کا مفہوم ہے کہ معبود کے سامنے اپنے آپ کو انتہائی عاجز جاننا اور اس کے لیے انتہائی تعظیم کو تسلیم کرتے ہوئے عاجزی کا اظہار کرنا، اپنے آپ کو جھکا دینا اور معبود کو عظیم ترین سمجھنا اور اللہ کی عظمت کا قائل ہو کر اب اس کے سامنے جھکتے چلے جانا، اور یہ جھکنا پوری زندگی میں مطلوب ہے. عبادت کے حوالے سے ایک اہم نقطہ جو ہم پہلے بھی سمجھ چکے ہیں سورۃ الفاتحہ کے مطالعے میں، پھر اس کو دہراتے ہیں. عملی پہلو عبادت کے حوالے سے، عبادت صرف اللہ سبحانہ وتعالی ہی کا حق ہے، یہ کسی اور کے لیے جائز نہیں. جیسا کہ اللہ سبحانہ وتعالی کا فرمان ہے اور آپ کے رب نے حکم فرمایا کہ تم اس کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو، سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 23 میں ذکر آیا ہے. البتہ اللہ سبحانہ وتعالی کے احکام کے مطابق زندگی گزارنا اور زندگی کے تمام گوشوں اور شعبہ جات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات اور طریقے کے مطابق دل کی پوری آمادگی کے ساتھ عمل کرنا ہی عبادت شمار ہوتا ہے، جس پر اللہ سبحانہ وتعالی اجر عظیم عطا فرماتا ہے. یعنی سارے گوشے زندگی کے، ان میں اللہ تعالی کے حکم کو سامنے رکھیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کو سامنے رکھیں اور پوری دل کی آمادگی کے ساتھ عمل کریں، تو یہ سب اللہ تعالی کی عبادت میں شمار ہوتا ہے. چاہے وہ گھر کی زندگی ہو، خوشی غمی کا موقع ہو، کاروبار کی زندگی ہو، جب پوری زندگی میں پوری دلی محبت اور آمادگی کے ساتھ ہم اللہ تعالیٰ کے حکم کے سامنے اپنے آپ کو جھکائیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کی پیروی کرتے ہوئے، تو انشاءاللہ یہ سب عبادت میں شمار ہوگا، جس پر اجر عظیم عطا ہوگا. شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، بڑا سادہ سا بڑا پیارا شعر ہے، زندگی آمد برائے بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی. اتنی فارسی تو سمجھ آ رہی ہے نا، زندگی کیوں ملی ہے؟ عبادت کے لیے. اور بے بندگی، عبادت کے بغیر زندگی گزاریں تو کل شرمندگی ہی شرمندگی ہوگی، ناکامی ہی ناکامی ہوگی. یعنی زندگی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بندگی کے لیے ہے. وہ زندگی جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بندگی سے خالی ہوگی، روز قیامت شرمندگی کا باعث ہوگی. اللہ تعالیٰ کل کی شرمندگی سے ہمیں بچائے اور آج اپنی مکمل عبادت کی توفیق عطا فرمائے. سورہ زاریات کی اگلی آیت ہے، آیت نمبر 57، ما ارید منہم من رزق وما ارید ان یطعمون، میں ان سے کوئی رزق نہیں چاہتا اور نہ میں یہ چاہتا ہوں کہ وہ مجھے کھلائیں. یہ آیت نمبر 57 ہے. آیت کی مراد اس میں کیا بات بیان کی جا رہی ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنی مخلوق سے یہ چاہتا ہے کہ وہ اس کی فرما برداری کریں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ یوں نہیں چاہتا کہ اسے رزق دیا جائے، کیونکہ وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہی تمام جہانوں کا رازق ہے اور انہیں کھلانے والا ہے. دنیا کے آقا اور مالک اپنے غلاموں سے کام کاج کرانے کے محتاج ہوتے ہیں، جبکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ تو بے نیاز ہے اور سب اس کے محتاج ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی فرما برداری کا فائدہ بندے ہی کو ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ کو ہماری عبادت کی کوئی ضرورت نہیں. ہاں، دنیا کے مالک اور آقا ہوتے ہیں، ان کے نوکر چاکر غلام محنت مزدوری کرتے ہیں تو ان کو کھانا بھی نہ ملتا ہے، دنیا کے مالک اور آقاؤں کو. لیکن اللہ تعالیٰ کو کوئی ضرورت نہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو کھلاتا ہے، وہ ہمارا خالق بھی ہے، رازق بھی ہے. ہاں، عبادت کریں ہم اللہ کی تو ہمارا فائدہ ہے، اللہ تعالیٰ کو ہماری عبادت کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آیت نمبر 58، ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین، بے شک اللہ ہی سب سے بڑھ کر رزق دینے والا، بڑی قوت والا، مضبوط ہے. یہ آیت نمبر 58 کا ترجمہ ہے. اللہ سبحانہ وتعالی کی شان کا بیان، وہ رازق ہے، بڑی قوت والا ہے اور مضبوط ہے. رزق بھی وہ دیتا ہے، ساری قوت بھی اس کے پاس ہے اور وہ سب سے بڑھ کر مضبوط ہے. آیت نمبر 59،
فَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا ذَنُوبًا مِثْلَ ذَنُوبِ أَصْحَابِهِمْ فَلَا يَسْتَعْجِلُونَ، تو بے شک جنہوں نے ظلم کیا ان کے لیے عذاب کا ویسا ہی حصہ ہے جیسا کہ ان کے پچھلے ساتھیوں کا حصہ تھا، تو وہ مجھ سے عذاب کی جلدی نہ کریں۔ یہ آیت نمبر 59 کا ترجمہ ہے۔ ظالموں کا انجام ویسا ہی عذاب دیا جائے گا جیسے ان سے پہلے نافرمانوں کو دیا گیا۔ مکے والے جو انکار کر رہے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، ان کو بھی سمجھایا جا رہا ہے کہ تم ظلم کر رہے ہو، شرکی روش پر ہو، تو جیسے پہلے ظالموں کا انجام ہوا تمہارا انجام بھی ویسا ہی ہوگا۔ نافرمانوں کو اللہ سبحانہ وتعالی کی تنبیہ، وارننگ، وہ عذاب چاہنے میں جلدی نہ کریں۔ کہتے تھے لے آؤ نا عذاب جس سے میں ڈراتے ہو، کب آئے گا وہ عذاب، آسمان کا کوئی ٹکڑا گرا کر دکھا دو۔ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے جلدی نہ کرو، عذاب تو اپنے وقت پر اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہی آئے گا سرکشوں اور مجرموں کے لیے۔ عذاب کی جلدی چاہنے سے مراد انبیاء کرام علیہم السلام کے ڈرانے کے باوجود اپنے ظلم و کفر پر ڈٹے رہنا اور ہٹ دھرمی کرتے ہوئے عذاب کا مطالبہ کرنا۔ یعنی وہ کیا روش تھی ان کی، عذاب کیا چاہتے تھے؟ کہتے تھے بھائی لے آؤ عذاب۔ انبیاء علیہ السلام تو ڈراتے تھے مگر وہ ڈرانے کے باوجود ظلم و کفر پر ظالم لوگ اڑے رہتے اور کہتے تھے کہ بس عذاب لا کر ہمیں دکھا دو۔ یہ ان کی جلد بازی اور کفریہ روش پر ہٹ دھرمی کے ساتھ اڑے رہنے کا معاملہ جس کو اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا۔ اس کے بعد سورۃ داریات کی آخری آیت، آیت نمبر 60 ہے، فَوَيْلٌ لِّلَّذِينَ كَفَرُوا مِن يَوْمِهِمُ الَّذِي يُوعَدُونَ، تو ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا ان کے اس دن کے عذاب سے جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے۔ اس آیت کی تشریح کرتے ہیں، کفار کو تنبیہ، کفار کو ہلاکت اور بربادی سے ڈرایا گیا اور ہلاکت کا وقت ایک وعدے کا دن ہے، ان کو تنبیہ کی جا رہی ہے اور بتایا جا رہا ہے ہلاکت کا وقت ایک دن ہے جو مقرر ہے۔ اس سے کیا مراد ہے آئیے سمجھتے ہیں۔ وعدے کے دن سے مراد، وعدے کے دن سے مراد عذاب کے واقع ہونے کا دن ہے۔ یہ ان کی موت اور بدر کا دن بھی ہو سکتا ہے اور قیامت کا دن بھی، جس دن سب سے بڑا عذاب ہوگا۔ دنیا میں غزوہ بدر میں آپ کو معلوم ہے 70 مشرک قتل ہوئے تھے اور 70 کے قریب گرفتار ہوئے تھے۔ یہ دنیا میں ان کی پکڑ کا معاملہ تھا۔ موت بھی سختی کے ساتھ آتی ہے ایسے مجرموں کی، اور سب سے بڑا عذاب کہاں ہے؟ آخرت میں۔ تو قیامت کا دن بھی اس سے مراد لیا گیا ہے۔ یہ الحمدللہ سورہ داریات کی آیت نمبر 60 کے ساتھ سورہ داریات کا مطالعہ مکمل ہوا۔ اب کیونکہ سورت کی تکمیل ہوئی ہے تو ہمیشہ کی طرح علم و عمل کی باتیں، اس میں کچھ باتیں یاد رکھنے کی ہیں علم کے حوالے سے اور کچھ اکثر باتیں ہمارے عمل سے متعلق ہوتی ہیں۔ علم و عمل کی باتیں، اس حوالے سے پہلا نقطہ، آخرت کے بارے میں غلط اندازے لگا کر اس کی تیاری سے غافل رہنا جہنم میں لے جانے کا سبب ہے۔ سورۃ الداریات آیات 10-13 میں یہ بات آئی۔ تو جو غفلت میں پڑے رہتے ہیں، آخرت کو بھلائے بیٹھے ہیں، کل ان کا ٹھکانہ جہنم کی آگ ہے، استغفراللہ۔ نمبر 2، نیک اعمال کرنا، رات میں عبادت کرنا، مغفرت مانگنا، ضرورت مندوں پر خرچ کرنا اور اللہ سبحانہ وتعالی کی نشانیوں میں غور و فکر کرنا پرہیزگاروں کی صفات ہیں۔ انہی لوگوں کو اللہ سبحانہ وتعالی جنت کی نعمتوں اور خصوصی عنایات سے مشرف فرمائے گا۔ سورۃ الداریات کی آیات 15-20 میں بات آئی، مشرف، شرف دینا، عزت دینا، اور یہ صفات کن کی ہیں؟ جنت والوں کی۔ تہجد کی نماز کا ذکر بھی تھا، اللہ کے حضور استغفار کرنا سحری کے اوقات میں، ضرورت مندوں پر خرچ کرنا، اللہ تعالیٰ کی نشانیوں پر غور و فکر کرنا، یہ جنت والوں کی صفات ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان جنت والوں میں شامل فرمائے، جنت الفردوس بھی عطا فرمائے، اور آج یہ موقع ہے ان صفات کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نمبر 3، ہمارا اپنا وجود بھی اللہ سبحانہ وتعالی کی قدرت کی ایک بڑی نشانی ہے۔ سورۃ الداریات آیت نمبر 21، اور اس ہیومن باڈی میں، انسانی وجود میں بے شمار نشانی اللہ تعالی نے رکھی ہوئی ہیں، جن پر غور و فکر کریں تو اللہ تعالی کی عظمت کا احساس ہوتا ہے، علم ہوتا ہے، اللہ تعالی کا تعارف ہمیں حاصل ہوتا ہے۔ یہ سب کچھ خود بخود نہیں بن گیا۔ آیت 4 نقطہ ہے علم و عمل کی باتیں کے حوالے سے، ملاقات کے موقع کا ایک ادب یہ ہے کہ گفتگو کا آغاز سلام سے کیا جائے۔ سورۃ الداریات آیت نمبر 25، یاد آیا کون سا واقعہ؟ فرشتے آئے تھے سلام کہا تو ابراہیم علیہ السلام نے بھی سلام کا جواب دیا تھا۔ تو گریٹنگز کے آداب کیا ہیں؟ گڈ مارننگ، گڈ آفٹر نون نہیں، بلکہ سلام کے ذریعے ہمیں ملاقات شروع کرنی چاہیے، گفتگو کا آغاز کرنا چاہیے۔ 5 نقطہ، اللہ سبحانہ وتعالی ہی نے کائنات کو پیدا فرمایا اور اللہ سبحانہ وتعالی ہی اسے وسعت عطا فرما رہا ہے۔ سورہ داریات آیت نمبر 47 میں بات آئی، اور وسعت کی تفصیل ہم نے سمجھی تھی۔ علم و عمل کی باتیں کے حوالے سے 6 نقطہ، اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنی حکمت سے ہر شے جوڑے کی شکل میں بنائی جس میں غور و فکر کا سامان موجود ہے۔ یہ سورہ داریات کی آیت نمبر 49، ہر شے کا جوڑا ہے، دنیا کا جوڑا،
آخرت ہے اور ایک ذات اللہ کی ہے جو وحدہ لا شریک اس کا کوئی شریک نہیں۔ ساتواں نقطہ، ہمیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رضا کے حصول کی طرف دوڑنا چاہیے۔ سورہ داریات آیت نمبر 50، دوڑنے سے مراد کیا ہے؟ محنت کرنا، سٹرگل کرنا، جد و جہد کرنا اللہ تعالیٰ کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے۔ آٹھواں نقطہ، نصیحت کرنا ایمان والوں کے لیے فائدہ مند ہے۔ سورہ داریات کی آیت نمبر 55، ہم اپنے کام کو جاری رکھیں، جہاں جہاں جس کے دل میں طلب ہوگی وہ حق قبول کر کے صحیح راستے پر چلا جائے گا انشاءاللہ، اور ہمارا اجر ہمیں ملتا رہے گا۔ علم و عمل کی باتیں کے حوالے سے نواں نقطہ، جنوں اور انسانوں کی تخلیق کا مقصد صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی عبادت کرنا ہے، اور یہ قرآن حکیم میں بتایا ہے اللہ تعالیٰ نے، جس کے ہم بندے ہیں۔ لوگ جو بھی کہتے رہے یوں بنایا، اس لیے بنایا، اس لیے بنایا، نہیں، اللہ کے ہم بندے ہیں، اللہ جو بتائے گا وہ ہے اصل مقصد تخلیق۔ اور ہم نے بندوں کو جواب تو نہیں دینا، ہم نے جواب کس کو دینا ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو۔ تو اس نے جو بتایا وہ کرنا، یعنی اللہ کی عبادت۔ دسواں نقطہ ہے، ہم سب کا رازق اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہے جو بہت قوت والا ہے۔ سورۃ الذاریات آیت نمبر 58، اللہ کو رزق کی ضرورت نہیں، ہمیں ضرورت ہے۔ ہاں ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں تو ہمارا فائدہ ہے، اللہ کو اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ الحمدللہ، سورۃ الذاریات کا مطالعہ بھی مکمل ہوا، علم و عمل کی باتیں بھی ہمارے سامنے آئیں، اور آج کا لیسن بھی مکمل ہوا۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو، ہم سب کو قرآن پاک سے مزید محبت عطا فرمائے، اور اس کے تقاضوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔